रातों रात नसीबों को खुलवाना चाहते हैं, अपना नसीब बदलना चाहते हैं, तो यकीन कामिल के साथ इस अमल को करना मत भूलिए। सिर्फ़ और सिर्फ आपने रात को 4 उंगलियों पर इस कलमात को जो बताऊंगी पढ़ के सोना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का वजीफ़ा आप रबीउल अव्वल के महीने में करें, जो अब तो आखिरी तारीखें चल रही हैं, या किसी भी महीने में कर सकते हैं। ठीक है, अब जैसे अगला महीना इस्लामिक शुरू होने वाला है, तो आप चाँद की शुरू की तारीख़ों में पढ़ लीजिए, यकीन कामिल से पढ़ लीजिए। अल्लाह तबारक तआला के कलाम को पढ़ने के लिए कोई मखसूस वक्त नहीं है। ठीक है, आप किसी भी महीने इसको किसी भी दिन कर सकते हैं। दुनिया जहान के कामों को छोड़ दीजिए और इस अमल को करके देखिए। अल्लाह ने चाहा तो एक रात में आपकी हर हाजत पूरी होगी, नसीब बदल जाएंगे। नसीबों को खुलवाना चाहते हैं तो इस अमल को हाथ से मत छोड़िए, किसी भी रात को ये वजीफ़ा पढ़कर सोइए। अल्लाह वालों, रबीउल अव्वल का महीना रहमतों से बरकतों से माला माल है। ये महीना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। ठीक है, तो सरकारे दो जहां सरवरे कौनैन मोहम्मद मुस्तफ़ा अल्लाह तबारक ताला के प्यारे महबूब की आमद महीना है, जो पूरी दुनिया के लिए रहमत बन के आए। इस महीने की हर रात और हर महीने की हर रात रहमतों बरकतों से भरपूर है। हर दिन हर लम्हा कबूलियत का है। इस महीने में दुनिया की तमाम मखलूक अपने महबूब की आमद का जश्न मनाती है, ख़ातमुन नबीन का जश्न मनाती है, सिवाय इब्लीस के। इस महीने में जो कि इख्तिताम पर है, इस पर आप ये करें। कोई बात नहीं, गुज़र गया, नहीं कर पाए तो आगे महीने गौसे पाक का आ रहा है। गौसे पाक रहमतुल्लाह का महीना आ रहा है, उस महीने में कीजिए, किसी भी महीने में कर लें। यकीन होना चाहिए, यकीन कामिल होना चाहिए। रबीउल अव्वल के इस महीने में अल्लाह तबारक तआला बहुत खुश होते हैं। उस महबूब की आमद पर जो बंदा नबी करीम का उम्मती आजिज़ी के साथ, यकीन के साथ, मोहब्बत के साथ वजीफ़े को करता है, रात के वक्त अपनी उंगलियों पर पढ़कर सोता है, ये वजीफ़ा पढ़कर सोते ही सुबह आँख खुलते ही अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह ने चाहा तो खुशखबरी ज़रूर मिलेगी। बिगड़े काम संवर जाएंगे। आँख खुलते ही जो बंदे मुश्किलात में, परेशानियों में गिरे रात को सोए थे, अल्लाह को याद करते हुए सोए थे, सुबह उठते ही अल्लाह ने चाहा तो उस एक रात में ही अल्लाह नसीब खोल देगा, मुश्किलातों से बाहर निकाल देगा, परेशानियों से छुटकारा दिलाएगा। आज के इस दौर में कर्ज़ में हर बंदा डूबा हुआ है, कर्ज़ ने जीना हराम कर रखा है, महंगाई का दौर है। अब भी वक्त है, अब भी मौका है, किसी भी रात को इस अमल को करें। कर्ज की दलदल से बच जाएंगे, जान छूट जाएगी। जवान बच्चियां हैं, बच्चे हैं, रिश्ते नहीं हो रहे, लोग आते हैं, खाते हैं, पीते हैं, चले जाते हैं, ये जवाब नहीं देते, ये इनकार कर देते हैं। इस वजीफ़े को पढ़ने की देर है, जो आएगा और अच्छा नसीब वाला रिश्ता आएगा और वो रिश्ता करके जाएगा। आप कहीं अच्छी जगह शादी चाहते हैं, कोई रुकावटें पैदा करता है, इस अमल को करें, आपके हक़ में बेहतर फ़ैसले होंगे। शोहर नाफरमान है, औलाद नाफरमान है, बीवी नाफरमान है, तंगदस्तियां हैं, परेशानियां हैं, आप किसी भी रात को एक बार इस अमल को कर लीजिए। अब इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले आप लोगों से छोटी सी दरख्वास्त है कि यकीन कामिल को पहली बार देख रहे हैं, इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। मोहतरम बहनों भाइयों, आप इस अमल को किसी भी रात को चाहे तो नमाज मगरिब के बाद पढ़ लें, चाहे नमाज इशा के बाद पढ़ लें, चाहे तहज्जुद की नमाज अदा करने के बाद पढ़ें, सारी रात मौजूद है। वजीफ़ा छोटा सा है, इसलिए कोशिश करें तन्हाई में बैठकर खामोशी से, जहां आपको तंग करने वाला कोई ना हो, जहां आपको सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात हो आपके साथ। ऐसे महसूस करें कि सामने रोज़ा रसूल पाक है और आप
ان کے قدموں میں خاموشی سے تنہائی میں بیٹھ کے وظیفہ کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے، وظیفے کو شروع کریں، پاک صاف جگہ پہ بیٹھیے، وضو کیجیے، جو بھی مقصد ہے تصور میں رکھیں، جو چاہیے جیسا چاہیے مانگ لیں۔ گھر، گاڑی، شہرت، یہ بہت چھوٹی چیزیں ہیں، کچھ بھی مانگ سکتے ہیں۔ رب کعبہ سے جو مانگیں گے ملے گا۔ مقصد کی نیت کیجیے، اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ پر یقین رکھتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، کوئی سا پڑھ لیں۔ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں تو بہت فضیلت ہے، ورنہ کوئی بھی درود پاک آنکھوں کو بند کرتے ہوئے پوری توجہ کے ساتھ پڑھیے۔ سورہ کوثر بہت چھوٹی سی سورت ہے، قرآن پاک کی چھوٹی سی سورت مبارکہ ہے، اس کو پڑھنے پر کوئی ٹائم نہیں لگتا۔ 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اپنی ان چاروں انگلیوں پر 1 2 3 نشان ہیں۔ ایک بار سورۃ کوثر پڑھا، مطلب ایک فنگر پر 3 بار، دوسری فنگر پر 3 بار پڑھیں، تیسری فنگر پر 3 بار پڑھیں، چوتھی فنگر پر آپ نے پھر سے 3 بار پڑھنا، ٹوٹل 12 بار ہو جائے گا۔ اس سورہ کوثر کو 12 بار یقین کامل کے ساتھ پڑھیں۔ جب آپ ان 4 انگلیوں پر کل ملا کر 12 بار پڑھ لیں، اس سورت کی بہت فضیلت ہے۔ یہ رزق، کاروبار، ہر طرح کی بندش، ہر طرح کی پریشانی کا حل ہے۔ اللہ والو، آپ اس کی فضیلت کو نہیں جان سکتے۔ اس کی فضیلت ربیع الاول میں بھی بہت بے شمار ہے۔ ہر مہینے میں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ راتوں میں پڑھیں جب اللہ کا نور برستا ہے۔ راتوں کو سورہ کوثر پڑھنے والا 500 کروڑ بھی مانگ لے گا، مل جائے گا۔ آج آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ سورہ کوثر پڑھتے دوران اپنی رشتوں کے لیے، اچھے نصیبوں کے لیے، اچھی صحت کے لیے آپ مانگیے، انشاءاللہ سب ملے گا۔ جو بیٹے کے خواہش مند ہیں بیٹے مانگے، جو بے اولاد ہیں اولاد مانگے، جو بیٹیوں کے خواہش مند ہیں بیٹیاں مانگے، جن کے گھر سے تنگ دستی نہیں جاتی وہ اس کا حل مانگے، تنگ دستی کو دور کرنے کا آپ اللہ سے مدد مانگے۔ بتائے گئے اس ترتیب سے، بتائے گئے اس طریقے سے اگر آپ سورہ کوثر پڑھ لیتے ہیں تو اللہ نے چاہا تو ایک رات میں نصیب کھل جائیں گے۔ لوگ وظیفہ پڑھتے ہیں، کہتے ہیں دعا قبول نہیں ہوتی، حاجات پوری نہیں ہوتی، در در کی ٹھوکریں کھا چکے ہیں۔ آج میں کہتی ہوں کہ آپ یقین کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں بیٹھ کر تسلی کے ساتھ آپ اس عمل کو کر لیں، ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ واہ، کیا ہی کمالات کی یہ صورت ہے، کیا ہی فضیلت ہے۔ اس کو پڑھتے ہوئے کوئی سستی کاہلی نہیں کرنی، لاپرواہی نہیں کرنی، جلد بازی نہیں کرنی۔ جس جگہ بیٹھے ہیں اسی جگہ بیٹھ کے پڑھیں۔ جب سورۃ کوثر پڑھ لیں تو اللہ تبارک تعالیٰ کا ایک نام یا غنیو، یا غنیو 21 مرتبہ پڑھ لیجئے گا۔ یا غنیو، اللہ تبارک تعالیٰ کو غنی کر دے گا۔ جو یہ اللہ کا اسم مبارک پڑھتا ہے، اللہ پہاڑ جیسی رکاوٹوں کو دور کر دیتا ہے۔ جس طرف قدم رکھتا ہے اس کے قدم آگے چلتے ہی جاتے ہیں، راہیں ہموار ہوتی جاتی ہیں۔ جب آپ اس عمل کے ساتھ 21 مرتبہ یا غنیو پڑھتے ہو تو مانگنے والوں کو اللہ بانٹنے والا بنا دیتا ہے۔ آپ بھی غنی ہونا چاہتے ہیں، اللہ کی رحمتوں برکتوں سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، زندگی میں ہر خواہش ہر حاجت کو پورا کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اس عمل کو ہاتھ سے مت جانے دیجیے۔ آج نہیں پڑھا کوئی بات نہیں، کل سے شروع کر لیں۔ کل نہیں پڑھا تو کوئی بات نہیں، آپ اگلے دن سے شروع کر لیجئے، یقین سے کریں۔ اول آخر درود پاک ضرور پڑھیے 3 بار۔ درود پاک کے بغیر کوئی بھی وظیفہ دعا مکمل نہیں ہو سکتی۔ یہ وظیفہ مکمل ہو جائے تو ہاتھوں کو جوڑیے، اللہ سے دعا کیجیے، گناہوں کی توبہ کریں اور اللہ سے مانگیں۔ سچی توبہ سے اللہ راضی ہوتا ہے، اور جس بندے سے اللہ راضی ہو جائے اسے مانگنا نہیں پڑتا، اسے اللہ نوازتا ہی چلا جاتا ہے۔ بہنوں بھائیوں، کوشش کیجئے خاص قبولیت کی راتوں میں، خاص کر سجدے کی حالت میں اللہ سے مانگیں۔ سجدے کی حالت میں رب بندے کے بہت قریب ہوتا ہے۔ باقی ہر رات میں مانگیے، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی کامیابی ملے گی، آپ حیران ہوں گے۔
یقین کامل کے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے یقین کامل چینل کو دیکھنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ آپ سے ملیں گے ایک بہت ہی اچھی اور اسلامک ویڈیو کے ساتھ، اسلامک وظیفے کے ساتھ، پرتاثیر وظیفے کے ساتھ۔ دیکھیے وظیفے پرتاثیر ہوتے ہیں، ان میں بہت ہی تاثیر ہوتی ہے، پر شرط یہی ہوتا ہے کہ آپ نے وظائف کرنے کا جو کچھ شرائط ہوتی ہے اس کو پورا کرنا ہے، پاک صاف ہو کر پاک صاف جگہ پر بیٹھنا ہے، یقین کامل سے کرنا ہے، اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے آپ نے عمل کو کرنا ہے، تو کوئی بھی عمل رائے گا نہیں جاتا، کوئی بھی دعا رائے گا نہیں جاتی۔ اپنا خیال رکھیے، ہمیں دعا میں یاد رکھیے۔ ایک بار درود پاک پڑھ کر اپنا نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھ دیجیے گا۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔